سامنے عجیب نقطو بیان کیا جو مرشد ہاتھی پاک میں عقیدت ایمان وسات مشتمل ہادی پاک کے حضور میں جے کدیں کو ویٹھو ہوجے تا ان کے چھا کرنوا اذان اچی ویا بانگ ملی ویا نماز تیارا گل پگل جی لڑ تھی پوے ہانے تال چکرے ہادی پاک کے حضور میں ویٹھوا اسان جو لاکھ لطیف مرشد ہادی پاک پیرن جو پیر چوے تو صحبت سپیران جی ای پون وڈی حاجت صحبت سپیران جی ای پون وڈی حاجت قضا کر نماز وقت ورائن سو شاہ صاحب چوے تو تنے بھاگا مرشد جو حضور نہ چھڑ جائے وری بیہر سندی جو کیا ذات بے بھیرے بھاگ ملے اج نا اوتا کن میں سندی جو کیا ذات سارے سنا سن کے رنم ساری رات سندی جو کیا ذات بے بھیرے بھاگ ملے مرشد تو جوے تنی بھاگا نہ چھڑ جائے نماز قضا تھی پوندی مالک قبول کلو مرشد جو حضور بیہر ملے یا نہ ملے امیر خسرو رحمت اللہ علیہ مرشد ہادی پاک دے حضور میں بیٹھوا وہ مرشد کے بت تو سڑے بت یہ نہ کہ پوجی دا ہے نا بت دی من ہے محبوب معشوق سونو اچھی اے ہادی پاک جے آستان کے ہو بت کدا تو سمجھے جے میں بت رکھل ہوتا بت خانو سو امیر خسرو رحمت اللہ علیہ چوے تو رمم در بت بت کدا شینم رمم در بت کدا شینم بپے سے بت کنم سجدہ اگر یا بم خریدارے فروشم دین و ایمارا چوے تو جنہیں ماں محبوب دے مرشد ہادی پاک دے حضور میں تو ہونا ماں سجدو یونی کے تو کیا سب کچھ میں تھوڑی سے کوئی ملو تو باہ بارے کف رائیں ماں ان کے جوان تو ارے کو خریدار کو لے بٹو جے کنی مکے خریدو گھڑا ملی ونے اے تو والو دین ایمان ماں نے دی ہے جا بس مکے خریدی بار جو حضور کا دی ماں کھپا جے جا میں ہوں جو دے دیو کی بس مکے ہوا مرشد حبیب پاک جو حضور کا پیا سوچے بھی تو آسان تیرے پیچھے دین تے ایمان چھڑیا محبوب سائیں تجھے اچھاں سے لگائیوں تجھے حضور میں بیٹھائیوں تجھے تو میں دیدہ آئیں ہارے اوے دیدہ کیا ماں باہر کٹا سجن ساتھ ہکڑی یہ تھے اکھیاں دار کر ساری جماعت نہیں چھوڑی نہ کرے مرشد لطیف بیٹھائی گھوٹو چوے کجے کری ہکو لامو اکھ چمبت دے مقابا جو محبوب جدا تھے تو جنا اترو بھی چھوڑو کہ جنا سجی بھی چھوڑی سو جے تو مجھو دیدہ تو سان دیدہ ملیوں پہنوائن ہانے نہ مکے نماز دی ضرورتا نہ روزے جی ضرورتا زو جی ضرورتا نہ تقوی جی ضرورتا تو امیر خسرو چوے تو رے ملا وارو کر کو خریدار کو لے وٹھے ماں دین ایمان دکری ہے جا مکے محبوب جو حضور کر دیا مجھا میٹھا سائی اللہ تمہاں کے اسا کے پنجے حدی پاک دی حب سکھ ایمان عقیدو ویسا پت دت دیدو آمین